ہیلو دوستوں، السلام علیکم۔ میں سنبل صدیقی اور آپ دیکھ رہے ہیں یہ بہت ہی خوبصورت سی میرے گارڈن میں ایک اضافہ ہوا ہے، تو میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں سوان کا۔ اور یہ سوان میں نے جو لی ہے یہ کراچی یونیورسٹی سے، یہ جو روڈ جا رہی ہے نا، کراچی یونیورسٹی، این ای ڈی یونیورسٹی، آپ نے دیکھی ہوگی گلستان جوہر میں، اسی روڈ پر جہاں نرسریز ہیں وہاں پر یہ بہت سارا ڈیکوریشن کا سامان آپ کو ملے گا۔ وہاں پہ بہت ساری بطخیں اور بہت طرح طرح کے وہاں پہ آپ کو جو ہے نا اینیملس ملیں گے ڈیکوریٹ کرنے کے لیے اپنے گارڈن کو۔ تو یہ میں لے کے آئی تھی، آپ سے شیئر کر رہی ہوں۔ اور ابھی اس پہ رنگ چل رہا ہے، بلکہ ایک کوٹ ہوا ہے اس پہ، اور یہ دیکھیے سارا سامان رکھا ہوا ہے یہ۔ تو یہ ہم لوگ ابھی اس پہ کر رہے ہیں۔ تو آپ بھی اپنے گارڈن کو سجائیے، خوبصورت بنائیے۔ اور اس میں بہت سارے پلانٹس میں بھی لگانے والی ہوں، یہ دیکھیے اس میں بہت ساری اسپیس ہے اور اس میں ہول بھی ہے۔ یہ سیمنٹ کا بنا ہوا ہے، یہ پورا بہت خوبصورت ہے۔ آپ کے اتنا حسین لگے گا آپ کا گارڈن جب آپ اس کو ڈیکوریٹ کریں گے اپنے گارڈن میں۔ اب آپ کی مرضی ہے، آپ چاہیں تو جوڑی لے لیں۔ میں نے تو خیر یہ جوڑی نہیں لی کیونکہ میرے اسپیس کا پرابلم تھا، تو میں نے تو بس ایک ہی لی ہے، آپ چاہیں تو دو لے لیں۔ اور بطخ وغیرہ بھی ہے، تو سوان مجھے بہت اچھی لگی، بہت خوبصورت۔ یہ بطخ فیملی کی ہوتی ہے، ڈک کی، لیکن اس میں اس کی گردن ذرا لمبی ہوتی ہے، اس کی ذرا چھوٹی ہوتی ہے، بالکل ڈفرینٹ سا۔ بس یہ نیک کا اس کا تھوڑا ایشو ہوتا ہے۔ تو یہ میں نے آپ سے شیئر کر رہی ہوں، یہ دیکھیے کلوز کر کے بھی آپ کو دکھاتی ہوں۔ ابھی اس میں بہت سارے فلاورز لگائیے، اور میں جو جب سجاؤں گی تو آپ کو ضرور بتاؤں گی۔ ابھی تو خیر چونکہ اس میں رنگ وغیرہ چل رہا ہے تو یہ ڈیکوریٹ بڑا اچھا لگا۔ یہ اس میں آپ بیچ میں، میں تو لگاؤں گی ایسے نا، جیسے درخت لگاؤں گی بیچ میں نا، ہائٹ پر، اور چاروں طرف پھول اور وائنس جو ہوتی ہیں نا، جیسے ونڈرنگ جو ہے، ٹرٹل وائن ہے، ٹینگل ہرٹ پلانٹ ہے، اور پرپل ہارٹ ہے، اس کا ڈیکوریٹ کیجئے۔ اور طرح طرح کا مطلب آپ ڈیکوریشن کر سکتے ہیں، اور یہ بہت ہی وہی خوبصورت لگ رہی ہے۔ تو بس اسی لیے میں نے آپ سے شیئر کی کہ آپ کو نئی نئی آئیڈیاز آتے ہیں نا، آدمی کو ایک دوسرے سے شیئر کرتے ہیں، تو بہت مجھے بہت اچھا فیل ہو رہا ہے اس وقت، کیونکہ یہ میں بہت دنوں سے اپنے گارڈن کو سیٹ کرنے کا سوچ رہی تھی۔ تو اب میں یہ بہت ساری چیزیں ابھی اور لانے والی ہوں، اور آپ سے میں اور بھی انشاءاللہ شیئر کروں گی اپنے گارڈن کی بہت ساری چیزیں۔ اور میں نے یہ دیکھا ہے اس میں نا، اور اینیملز وغیرہ جو ہیں، یہ بھی میں اپنے گارڈنز کے لیے لے کے آؤں گی، اور آپ سے یہ ڈیکوریشن کو بھی آپ سے شیئر کروں گی۔ اور اس کا رنگ بھی میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ ہم نے کون سا کیا ہے۔ آپ یہ بھی کر سکتے ہیں، یہ دیکھیے، یہ کمپنی کا لگا لیجئے گا، یہ دیکھیے بڑا اچھا اس کا، یہ فنیشنگ بڑی اچھی آئی ہے اس کی۔ اور یہ بلکہ اسی نے مجھے بتایا تھا، کیونکہ اس نے چونا کیا ہوا تھا، اور اسی نے مجھے بتایا تھا کہ یہی کمپنی کا آپ یوز کریں، یہ والا یوز کریں آپ۔ دو کوٹ ہم کریں گے انشاءاللہ اس پہ، پھر میں آپ کو دوبارہ دکھاؤں گی اور ڈیکوریٹ کر کے بھی دکھاؤں گی، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں، اگر آپ ڈیکوریٹ کریں گے اپنے گارڈن کو۔ 1500 روپے کی ملی ہے ویسے مجھے، یہ بڑی پیاری لگ رہی ہے، ڈیسنٹ سی ہے، بہت اچھی لگ رہی ہے۔ 1500 کی مہنگی ہے ویسے، تو ہمارے بھائی ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی 1500 روپے کی مہنگی ہے۔ اب مجھے تو اصل میں اتنا آئیڈیا تھا نہیں، تو مجھے جو سمجھ میں آیا ہو میں نے لے لیا۔ تھوڑی سی بارگیننگ تو کرنی پڑتی ہے، لیکن وہ بڑی مشکل سے دی ہے، 2000 کی دے رہا تھا۔ تو بس میرا دل چاہ رہا تھا، میں نے کہا چلیں آپ سے میں شیئر کرتی ہوں اور اپنی سوان، اور آپ بھی اپنے گارڈن کو سجائیں طرح طرح کی چیزوں سے۔ میں انشاءاللہ ضرور شیئر کروں گی، جب میں اس کو ڈیکوریٹ کروں گی نا تب آپ کو دکھاؤں گی۔ بہت پیاری لگ رہی ہے، مگر ڈیکوریٹ اس کو بہت اچھے سے کرنا ہے۔ میں نے بتایا ہے جیسے وائنس لگائیں اس میں طرح طرح کی، آج کل تو سیزن کے فلاور بہت آئے ہوئے ہیں، اور کوئی اچھا سا درخت کا لک، جیسے اریلیا ہے اس کا درخت کا لک دیں آپ، بہت خوبصورت لگے گا۔ زیادہ اسپیس ہے تو بڑی لے لیجئے دو، ورنہ چھوٹے سائز کی بھی ہیں اس میں۔ تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے فرینڈس، اگر آپ نے ابھی تک نہیں کیا۔ نوٹیفیکیشن بیل پہ کلک کیجئے تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں آپ کو پتہ چل جائے۔ اگر اچھا لگتا ہے تو لائک کیجئے، اور اگر کچھ جاننا چاہتے ہیں کمنٹ باکس میں بتائیے مجھے، کوئی بھی بات آپ پلانٹ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں۔ اور اگر میرا چینل اچھا لگتا ہے تو لائک کے ساتھ کمنٹ بھی کر دیا کریں، مجھے بھی اچھا لگے گا۔ اور کچھ بات اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو وہ بھی پوچھئے۔ اور چلیے پھر نئی ویڈیو کے ساتھ آؤں گی، نئی چیز کے ساتھ آؤں گی۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر، بائے۔